बुगटी का रोल भी बाज़ औक़ात असलहा जमा करने या मकामी मुसल्लह क़ुव्वतों के साथ ताउन करने के तौर पर सामने आया। नवाब अकबर बुगटी बलोचिस्तान के सियासी और कबायली मंजरनामे की वो नुमाया शख्सियत थे जिनकी ज़िंदगी में बलोच अवाम के मुतालबात, कबायली रिवायात और वफाकी रियासत के साथ तनाज़ात की जोड़ तोड़ वाज़े तौर पर देखी जा सकती है। 1920 की दहाई में पैदा होने वाले बुगटी एक रिवायती सरदार के घराने में पल कर बढ़े, जहाँ कबायली इज्जत, ज़मीन और वसाइल का कंट्रोल जिंदगी के बुनियादी उसूल थे। बचपन से ही उन्होंने रिवायती कबायली इक़दार और सरदारी निज़ाम की तरबियत पाई और यही तरबियत बाद में उनके सियासी अंदाज और फैसलों का अहम सबब बनी। बुगटी का खानदानी असर व रसूख ज़ियारत और उसके गिरदो नवाह में मजबूत था, जिसने उन्हें मकामी सतह पर इंतजामी और सियासी जिम्मेदारियों के लिए एक फितरी उम्मीदवार बनाया। रफ्ता रफ्ता जब उन्होंने इलाकाई और कौमी सियासत में कदम रखा तो बुगटी ने अपनी शनाख्त एक ऐसी क़यादत के तौर पर कायम की जो न सिर्फ कबायली मामलात देखती थी बल्कि बलूचिस्तान के वसी तर सियासी और इक्तसादी मुतालबात बुलंद करती थी। उन्होंने बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल, खास तौर पर तेल, गैस और मादनियात के मुनसिफाना तकाज़ों को बारहा उजागर किया। उनका मौक़िफ़ वाज़ेह था, ये वसाइल मकामी आबादी के लिए होने चाहिए, न कि मरकजियत पसंद पॉलिसियों और बड़ी कंपनियों की मुनाफाखोरी का जरिया बने। इसी मौक़िफ़ ने उन्हें मकामी अवाम में एक ताकतवर हामी और वफाकी हल्कों में एक मुतनाज़िया शख्सियत बना दिया। बुगटी की सियासी जिंदगी में एक वाज़ेह इम्तजाज था। वो रिवायती सरदारी इख्तियार को बरोकार लाते और बैक वक्त जदीद पार्लियामेंट्री सियासत में भी शामिल रहे। उन्होंने सूबाई और कौमी असम्बलियों में नुमाइंदगी की और बाज़ औक़ात वफाकी ओहदों के जरिए मरकज के साथ बाकायदा राब्ते रखे, लेकिन उन ताल्लुकात में उतार चढ़ाव मुसलसल रहा और बाज़ औक़ात सख्त इख्तलाफ और तनाव, यही मुतहर्रिक तवाज़ुन बुगटी को एक मुनफरिद सियासी किरदार अता करता था। एक वो जो मुज़ाकरात भी करता और मज़ाहमत भी इख्तियार कर लेता जब मुतालबात तस्लीम न होते। कबायली क़यादत की हैसियत ने उन्हें मकामी फैसलों में गैर मामूली इख्तियार दिया। रिवायती इंसाफ के तरीके, ज़मीन के तनाज़ात का हल और मकामी नज़्म व नस्क में उनका किरदार वाज़ेह और बराह रास्त था। बुगटी के तहत उन इलाकों में लोग न सिर्फ उनकी सियासी पॉलिसियों बल्कि उनके हर हुक्म व फैसले में शामिल रहते थे। ये मकामी गिरफ्त उन्हें सियासी मैदान में ताकतवर बनाती थी, क्योंकि उन्होंने कबायली वफादारी और रिवायती तासीर के जरिए अपने हामियों को जाल बिछा रखा था। उन्हीं खसूसियात की बदौलत उनकी मकबूलियत सिर्फ सियासी नहीं थी बल्कि समाजी सतह पर भी पाई जाती थी। बहुत से लोग उन्हें बलोच हुकूक के लिए खड़े होने वाला रहनुमा समझते थे। ताहम बुगटी की कहानी में अस्करी पहलू भी शामिल था। बलूचिस्तान की तारीख में जब भी वसाइल और खुद मुख्तारी के मामलात शिद्दत इख्तियार करते, मुसल्लह तनाज़ात नमूदार होते और बुगटी का रोल भी बाज़ औक़ात असलहा जमा करने या मकामी मुसल्लह क़ुव्वतों के साथ ताउन करने के तौर पर सामने आया। रियासती फौजी ऑपरेशन और उनके साथियों के माबीन झड़पें कमोबेश मामूल बन गई और ये कशमकश अक्सर गोलाबारी, गिरफ्तारियों और बिलवास्ता लड़ाइयों में तब्दील होती रहती। बुगटी की मज़ाहमत के पीछे बुनियादी महरक़ात अमूमन वही इक़्तिसादी और सियासी नाइंसाफ़ी थी जो बलूचिस्तान को सदियों से दरपेश है। वसाइल का मकामी तौर पर कंट्रोल, इलाके के लोगों के लिए रोजगार और आमदनी और मकामी नुमाइंदगी का तकाजा। बाज़ हल्कों ने उन्हें बगावत करने वाला करार दिया, जबकि कई हिमायती उनकी मज़ाहमत को एक कौमी जिद्दोजहद समझते थे। इस तरह बुगटी की शनाख्त एक कुतबी मकाम इख्तियार कर गई। वफाकी हुकूमत के साथ बुगटी के ताल्लुकात पेचीदा थे। कई मौके पर मुज़ाकरात हुए। किसी दौर में वो वफाकी ओहदों के जरिए मरकज के साथ ताल्लुकात में रहे तो किसी दौर में वो शिद्दत के साथ मरकज के रवैये पर तनकीद करते पाए गए। बलूचिस्तान में सियासी इत्तेहाद और तकसीम की फ़ज़ा में बुगटी ने मुख्तलिफ पार्टियों और ग्रुपों के साथ वक्तन फ़वक्तन ताल्लुकात बनाए और तोड़े और इसी तरह उनका असर व रसूख इलाकाई सियासी नक्शे को बदलता रहा। उनके सियासी बयानात, इत्तेहादों और मुखालफतों ने यह वाज़ेह किया कि बलूचिस्तान में मामलात का हल सिर्फ एक जानिब से मुमकिन नहीं। यहाँ रिवायती, मकामी और वफाकी मफादात की पेचीदगी कशमकश चली रही थी। तेल, गैस और मादनियात के मुतालबात हमेशा बुगटी के सियासी एजेंडे का महवर रहे। उन्होंने मुसलसल जोर दिया कि मकामी लोगों को उन वसाइल से फायदा पहुँचे, न सिर्फ मईशत में हिस्सा बल्कि मनसूबों में शमूलियत, रोजगार की फराहमी और इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की भी मकामी हुकूक का हिस्सा है। इन मुतालबात ने सनती
اور حکومتی مفادات کے ساتھ ٹکراؤ پیدا کیا، اور یہی اختلافات مقامی سطح پر احتجاج، ہڑتالوں اور بعض اوقات مسلح کارروائیوں کی شکل میں سامنے آئی۔ اس تناظر میں بگٹی کی سیاست کو ایک طرح کا سماجی اور اقتصادی احتجاج بھی کہا جا سکتا ہے، جس کا محور اصولی طور پر انصاف اور مقامی مفادات تھے۔ ذاتی طور پر اکبر بگٹی ایک مضبوط ارادہ رکھنے والے اور فیصلہ کن رہنما تھے۔ ان کا انداز روایتی سرداری کا تھا، ثابت قدم، بااثر اور بعض اوقات جارحانہ۔ ان کی بہادری اور خطرات مول لینے کی صلاحیت نے انہیں ایک علامتی رہنما بنا دیا، خاص طور پر ان حلقوں میں جو محسوس کرتے تھے کہ بلوچستان کے مطالبات کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ مگر اسی برسات میں شدید تنقید بھی تھی۔ ناقدین اس پر روایتی طاقت کے ناجائز استعمال، عسکری راستے اپنانے اور آئینی طریقوں کو نظر انداز کرنے کے الزامات لگاتے رہے۔ نتیجتاً ان کی عوامی شبیہ ہر جگہ یک رنگ نہ تھی، کچھ انہیں ہیرو مانتے، کچھ مسئلہ ساز۔ 2006 کا سال ان کی زندگی کا وہ دردناک موڑ تھا جس نے نہ صرف ان کے خاندان بلکہ پورے صوبے کو ہلا کر رکھ دیا۔ اگست 2006 میں حکومتی فورس اور بگٹی کے حامیوں کے درمیان ایک بڑا محاصرہ اور مسلح تصادم ہوا۔ حکومت کا دعویٰ ہے کہ کارروائی ایک عسکری آپریشن کے طور پر کی گئی، جبکہ بگٹی کے حامیوں اور خاندان نے اس کو غیر ضروری اور سنگین ریاستی زیادتی قرار دیا۔ 26 اگست 2006 کو جب اکبر بگٹی ایک آپریشن کے نتیجے میں شہید ہو گئے تو معاملہ فوراً ملک گیر اور بین الاقوامی سطح پر متنازع بن گیا۔ ان کی موت نے بلوچستان میں کشیدگی کو نئی شدت دی، احتجاج، ہڑتالیں اور عسکری کارروائیاں بڑھ گئیں اور ایک طویل سیاسی بحران نے جنم لیا۔ بگٹی کی شہادت کے بعد شفاف اور غیر جانبدار تفتیش کے مطالبات زور پکڑ گئے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں اور مقامی سیاسی حلقوں نے اس واقعے کی مکمل چھان بین کا تقاضا کیا اور یہ سوال اٹھایا کہ کیا ریاست نے قانونی اور اخلاقی حدود میں رہ کر کارروائی کی۔ حالانکہ کچھ تفتیشی عمل ہوئے مگر ان کی مکمل اور عوامی واضح تشریح جس سے ہر پہلو پر اطمینان ہوتا عام طور پر نظر نہیں آئی، اور یہی عدم شفافیت شکوک و شبہات کو ہوا دیتی رہی۔ اکبر بگٹی کا مرنے کے بعد بلوچستان پر جو اثر پڑا وہ گہرا اور دیر پا رہا۔ ان کے قتل نے بلوچ علیحدگی پسند تحریکوں اور مسلح گروہوں کو تازہ توانائی دی اور علاقائی تحریکیں مزید مربوط یا جارحانہ ہوئیں۔ مقامی آبادی میں عدم اطمینان بڑھا، سماجی اور معاشی مسائل نے جنم لیا اور وفاقی و صوبائی تعلقات میں دراڑیں اور گہری ہو گئی۔ بگٹی کے معاملے نے پاکستان میں اس بحث کو بھی جنم دیا کہ کس طرح حساس علاقائی تنازعات کو عسکری قوت کی بجائے سیاسی اور قانونی مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے۔ اس واقعے نے انسانی حقوق، ریاستی دائرہ اختیار اور حکومتی شفافیت جیسے موضوعات کو پھر سے مرکز بحث بنا دیا۔ تاریخی طور پر اکبر بگٹی ایک قطبی شخصیت بن کر سامنے ہے۔ ان کے حمایتی انہیں بلوچ عوام کے حقوق کی خاطر جد و جہد کرنے والا رہنما مانتے ہیں، جبکہ ناقدین انہیں ایسے سردار کے طور پر دیکھتے ہیں جن کے اقدامات نے ریاست اور علاقے کے درمیان تصادم کو ہوا دی۔ دونوں نقطۂ نظر میں سچائی کے اجزاء موجود ہیں۔ بگٹی کی مزاحمت اور معاشی اور سیاسی انصاف کے حقیقی مطالبات سے جڑی تھی، مگر اسی مزاحمت نے بعض اوقات جمہوری اور آئینی طریقہ کار کو کمزور کرنے کا راستہ بھی اختیار کیا۔ اس تضاد نے انہیں تاریخی لکھاوٹ میں ایک علامت بنا دیا جس کی تصویر کشی مختلف بیانیوں میں مختلف انداز میں کی جاتی ہے۔ ان کے قانونی پہلوؤں اور بین الاقوامی رد عمل نے بھی اس کہانی کو پیچیدہ کیا۔ بعض عالمی مبصرین اور حقوق انسانی اداروں نے واضح تفتیش اور جواب دہی کے تقاضے اٹھائے۔ اس بات پر زور دیا گیا کہ ریاستی کارروائیوں میں شفافیت اور قانونی حدود لازمی ہے۔ مقامی سطح پر بگٹی کا معاملہ عدالتی اور سیاسی دائرے میں آیا، مگر مکمل جواب طلب شواہد اور اتفاق رائے کی کمی نے اس واقعے کو ایک غیر حل شدہ تنازع کی حیثیت دے دی۔ بگٹی کی وراثت کے طور پر بلوچستان میں وہ سوالات اب بھی زندہ ہیں جو ان کی زندگی میں توازن طاقت، وسائل کی تقسیم اور مقامی نمائندگی کے بارے میں اٹھتے رہے۔ ان کی موت نے واضح کر دیا کہ صرف عسکری حل دیر پا امن نہیں لا سکتے۔ پائیدار امن کے لیے ضروری ہے کہ وسائل کی شفافیت، تقسیم، مقامی شمولیت اور آئینی اصلاحات پر کام کیا جائے۔ اسی سلسلے میں بگٹی کا معاملہ آئندہ پالیسی سازوں اور رہنماؤں کے لیے ایک سبق بن گیا۔ یہ سبق کہ علاقائی حساسیت، تاریخی ناانصافیاں اور مقامی مطالبات کو نظر انداز کر کے کوئی مضبوط قومی یکجہتی قائم نہیں رکھی جا سکتی۔ اکبر بگٹی کی زندگی ایک پیچیدہ امتزاج تھی۔ روایتی سرداری، سیاسی دھرنے، مسلح مزاحمت اور عوامی مطالبات کا ملاپ انہیں بھلا کر یہ صرف تنقید کر کے تاریخ کو نہیں سمجھا جا سکتا، اور نہ ہی ان کی تاریخ میں رنگ بھر کے حقیقت کا پورا منظر دکھایا جا سکتا ہے۔ بگٹی نے بلوچستان کے مسائل کو طویل عرصے تک قومی فورمز پر زندہ رکھا، چاہے وہ مذاکرات کے ذریعے کیا گیا ہو یا مزاحمت کے ذریعے، اور ان کے کردار نے علاقے کی تاریخ میں ایک
مستقل نشان چھوڑا۔ ان کا انجام، ان کے بیانات اور ان کے انجام کی بحثیں آج بھی بلوچستان اور پورے ملک کے لیے ایک متحرک بحث کا موضوع ہے، جن کے حل کے لیے سیاسی حکمت، شفافیت اور انصاف کی مسلسل ضرورت محسوس ہوتی ہے۔